माह नूर व सुरूर माह रमज़ान المبارक की बाबरकत पुरकैफ खूबसूरत घड़ियाँ अल्लाह ने एक दफ़ा फिर उम्मत मुस्लिमा को नसीब की हैं। अल्लाह ताला इस माह मुबारक को आलम इस्लाम के लिए बाइस खैर व बरकत और इसकी रहमतों के सदक़े अल्लाह ताला उम्मत को उरूज और बाकपन अता फरमाए। आज रमज़ान मुबारक की बाबरकत घड़ियों में पहली तरबीती नशिस्त है। आज की गुफ्तगू में अक़ीदा तौहीद के ताल्लुक़ से चंद गुज़ारिशात आपकी खिदमत में अर्ज़ करनी है और मैंने ये अर्ज़ करना है कि अक़ीदा तौहीद इंसान की ज़िंदगी पर किस तरह के रूहानी असरात मुरत्तब करता है। जिस अक़ीदे का इंसान होता है, जिस नज़रिए को वो मानता और जानता है, उसके लाज़मी असरात उसकी रूहानी ज़िंदगी पर होते हैं। इस्लामी अक़ायद में से बुनियादी अक़ीदा अक़ीदा तौहीद है। अल्लाह ताला की ज़ात और सिफ़ात में उसे यकता और तन्हा मानना, ज़ात और सिफ़ात में किसी को कभी शरीक न ठहराना, यह अक़ीदा तौहीद है। इसी नज़रिए की तबलीग के लिए अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम को मबूस फरमाया। यही अक़ीदा तौहीद है जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कामिल ग़ुलामी से बंदा मोमिन को नसीब होता है और फिर वो इंसान की ज़िंदगी में और उसकी तबीयत में इनकलाब बर्पा कर देता है। कुरान हकीम की मारूफ, मुख्तसर, जामे और इंतहाई बाबरकत सूरह इखलास अक़ीदा तौहीद को बयान करती है। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद, तुम फरमाओ वो अल्लाह है और वो एक है। अल्लाहुस समद, अल्लाह बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद, ना उसकी कोई औलाद है और ना वो पैदा किया गया है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और उसका कोई हमसर नहीं, उसका कोई जोड़ नहीं। अल्लाह तबारक व तआला वहदहु ला शरीक है। अल्लाह ताला बेनियाज है, खाने से, पीने से, थकन से, सोने से, जागने से, ऊँग से। अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह तबारक व तआला की ना कोई औलाद है, ना उसने किसी को जना है, ना वो जना गया है, और उसका कोई हमसर नहीं। ये मजबूत अक़ीदा, कायनात का खालिक, मालिक, राज़िक, इज़्ज़तें और ज़िल्लतें जिसकी हिकमत का तकाज़ा है वो अल्लाह ताला है। अपने बंदों पर निहायत मेहरबान है, करम फरमाने वाला है, रहमत करने वाला है, गलतियों से दरगुजर करने वाला है, दुनिया और आखिरत में अपने बंदों पर रहमत की नज़र करने वाला है। वो करीम मालिक जो दरियाओं में मछलियों को, जो बिलों में चींटियों को, पत्थरों में कीड़ों को, जो हर कोने में हर मकाम पे बसने वाले इंसानों को रिज़्क़ अता करता है। मालिक हकीकी है, खालिक हकीकी है, राज़िक़ हकीकी है, रहमान है, रहीम है, करीम है, सत्तार है, गफ़्फ़ार है। वो अपनी शानों, सिफ़तों, कमालात और अस्माए मुबारका में हर लिहाज से बुलंद व बाला है, यकता व तन्हा है और इतना करीम है कि जिस तरह का बंदा उसके साथ गुमान करता है, मालिक उसी तरह का उसके साथ मामला फरमा देता है। मांगने वालों को रिज़्क़ भी देता है, इज़्ज़त भी देता है, सेहत भी देता है, औलाद भी देता है, उम्र भी देता है, और देता है तो बेहिसाब ही देता है। और देता है तो फिर इतना देता है, इतना देता है, इतना देता है कि इंसानियत लेते लेते थक जाती है, लेकिन मालिक की अताएं जारी रहती हैं। फरमाया, बस एक बात का ख्याल रखना, किसी को उसका शरीक ना ठहराना। बहुत ज़्यादा तफसीलात नहीं, मुस्लिम शरीफ की एक हदीस,
حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملا، جس نے گویا بروز قیامت رب سے اس حال میں ملاقات کی کہ وہ کسی کو اللہ کا شریک نہیں ٹھہراتا تھا، تو بندہ جنت میں جائے گا۔ ختم ہو گئی بات۔ اور فرمایا جس نے اللہ سے اس حال میں ملاقات کی کہ معاذ اللہ وہ کسی کو اللہ کا شریک ٹھہراتا تھا، وہ بندہ دوزخ میں جائے گا۔ رسول رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس خوبصورت جامع اور معنویت سے بھرپور روایت نے عقیدہ توحید پورے کا پورا سمیٹ کے رکھ دیا، اور اس کے جو نتائج ہیں اور اس کا جو لازمی اور آخری نتیجہ ہے وہ بھی بیان کر دیا کہ عقیدہ توحید و رسالت کا قائل جنتی ہے، اور اگر کسی مقام پر معاذ اللہ کی ذات و صفات میں کوئی کسی کو شریک سمجھتا ہے تو وہ جہنمی ہے۔ اب یہ عقیدہ توحید کہ انسان اللہ کو وحدہ لا شریک مانے، اللہ کو بے نیاز مانے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہی رازق اور خالق مانے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ہی اس کا بھروسہ ہو، پھر اگر عقیدہ توحید اس کا مضبوط ہو تو اس کی روحانی زندگی پر اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں۔ 10 باتیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہیں۔ عقیدہ توحید کے جو روحانی اثرات ہیں، انسان کے وجود کو، روح کو، ذہن کو قوت اور توانائی جو یہ عقیدہ دیتا ہے، وہ 10 باتیں اللہ کی توفیق سے آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں کہ طاقتور ترین اور مضبوط ترین اور وسیع الذہن اور وسیع القلب اور وسیع المزاج شخصیت عقیدہ توحید ترتیب دیتا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب کوئی انسان اللہ کی توحید کا ماننے والا ہوتا ہے تو وہ تنگ نظر نہیں ہوتا، لسانی بنیادوں پر، علاقائی بنیادوں پر، رنگ و نسل کی بنیاد پر تقسیم نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ وہ اس رب کا ماننے والا ہے جس نے زمین و آسمان کو بنایا۔ تنگ نظری نہیں پیدا ہوتی عقیدہ توحید کی برکت سے، تو مسلمان کبھی تنگ نظر نہیں ہوتا۔ عقیدہ توحید کا ماننے والا، توحید و رسالت کا ماننے والا، دروازہ رسول کی گدائی کرنے والا، اس کی سوچ بہت بڑی ہوتی ہے، دل بہت بڑا ہوتا ہے، اس کا مشرب وسیع و ظرفی ہوتا ہے، اس کے مزاج میں وسعت ہوتی ہے۔ اقبال کہنے لگے بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، تیرے بازوؤں کے اندر جو طاقت ہے وہ اللہ کی توحید کی ہے۔ اب اس کا نتیجہ کیا ہے؟ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اب تو کسی وطن میں بند نہیں ہو سکتا۔ اسلام تیرا دیس ہے اور تو مصطفی ہے، پھر ساری دنیا تیرا وطن ہے چونکہ ساری دھرتی اللہ کی۔ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا تو غلام ہے، تو مصطفی ہے، لہذا مسلمان عقیدہ توحید والا کبھی تنگ نظر نہیں ہوتا۔ وہ بڑی بات کرتا ہے، بڑی سوچ رکھتا ہے، بڑے ارادے کرتا ہے، بڑے منصوبے بناتا ہے، اس کی اٹھان بڑی ہوتی ہے، اس کا باکپن بڑا ہوتا ہے، اس کا بات کرنا بڑا وسعت رکھتا ہے، اس کے ظرف میں بڑی گنجائش ہوتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عقیدہ توحید انسان کے اندر بلا کی غیرت پیدا کرتا ہے، اس لیے کہ عقیدہ توحید کا ماننے والا انسان یہ اچھی طرح جانتا ہے کہ تمام طاقتوں کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اس میں عزت نفس پیدا ہوتی ہے، وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتا، وہ کہتا ہے میں کسی سے کیوں ڈروں، میں کسی دنیا دار کے سامنے سہما کیوں رہوں۔ وہ کسی مقام پر بھی اپنی عزت نفس کو داؤ پہ نہیں لگاتا، کیونکہ طاقتوں کا مالک تو اللہ ہے، اللہ اکبر ہے۔ باقی سب انسان چھوٹے ہیں، پست ہیں، وہ بڑا ہے تو صرف اللہ جل شانہ، یا وہ بڑا ہے جسے رب بڑائی عطا کرے، جسے اللہ عزت عطا کرے، جسے اللہ وقار عطا کرے، جسے اللہ تبارک و تعالی شان عطا کرے۔ پھر تیسری بات یہ ہے کہ عقیدہ توحید انسان کے اندر عاجزی پیدا کرتا ہے، متکبر نہیں ہونے دیتا۔
کیونکہ اس کا خیال ہوتا ہے انسان کا کہ میرے پاس جو کچھ بھی ہے میرے رب کا ہے،